کتاب قرآن ہے اور معاف کرنا آج ہم کتاب و سنت سے دور ہیں. آج ہم اپنی رائے، اپنے فتوے، اپنے امام کے قول، اپنے مسلک کی بات کے اوپر لگے ہوئے ہیں یا ملکوں اور وطنوں کے قانون کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھنا، اللہ کا قانون کبھی بدلا نہیں کرتا. مت سمجھنا ہم پاکستان کے رہنے والے ہیں، مت سمجھنا ہم اسلام قبول کرنے والے ہیں، مت سمجھنا ہم مسلمان کہلوانے والے ہیں. اللہ ہمارے بارے میں قانون بدل ڈالے گا، ہم جو مرضی کریں، ہم اللہ رب العزت کی بغاوت کریں، ہم اللہ رب العزت کی نافرمانی کریں، ہم شیطان کی اگر پوجا کریں، ہماری عورتیں بے پردہ گھومیں، ہم گھر گھر کے اندر موسیقی کی دھن پہ ناچیں، ہمارے موبائل کے اندر گندے گانے ہوں، تو اللہ ہمیں اس لیے معاف کر دے گا کہ ہم آمینہ کے لال علیہ السلام کی امت میں شامل ہیں. یہ بھول ہے. اللہ کا قرآن کہتا ہے لیس بامانیکم ولا امانی اہل الکتاب من یعمل سوءا یجزی بہ. لوگو کان کھول کے سن لو، تمہاری خواہشات کو دیکھا نہیں جائے گا، نہ اہل کتاب کی خواہشات کو، بلکہ تم میں سے جو برا عمل کرے گا وہ اس کی سزا ضرور پائے گا. اللہ کا قرآن کہتا ہے ومن اظلم ممن ذکر بآیات ربہ ثم اعرض عنها انا من المجرمین منتقمون. اس سے بڑا ظالم کون ہے؟ اسے بار بار سمجھایا جائے، واعظ بھی ہوں، درس بھی ہوں، خطبے بھی ہوں، خطبہ جمعہ بھی ہو، جلسہ عام بھی ہو، کانفرنس بھی ہو، کیسٹیں بھی ہوں، قرآن بھی ہو، بخاری بھی ہو، مسلم بھی ہو، ابو داود بھی ہو، نسائی بھی ہو، ترمذی بھی ہو، ابن ماجہ بھی ہو، غار حرا بھی ہو، غار ثور بھی ہو، مکہ بھی ہو اور مدینہ بھی ہو اور بدر بھی ہو، احد بھی ہو، خندق بھی ہو، خیبر بھی ہو، حدیبیہ بھی ہو، فتح مکہ بھی ہو، حنین بھی ہو، موتا بھی ہو، تبوک بھی ہو، قادسیہ بھی ہو، یرموک بھی ہو، دعوت بھی ہو، جہاد بھی ہو، قتال بھی ہو، اللہ کا پیغام بھی ہو، پھر بھی ہم سبق حاصل نہ کریں، اپنی مرضی کرتے چلے جائیں. اللہ کا قرآن کہتا ہے ایسے ظالموں سے ہم خوب نبٹنے والے ہیں. وَلَنُزِيكَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. یہ تو چھوٹے چھوٹے عذاب ہیں، یہ تو چھوٹی چھوٹی تباہیاں ہیں، یہ تو چھوٹی چھوٹی بربادیاں ہیں. ڈرو اس عذاب سے جو جہنم کی آگ کا ہے، جو دوزخ کا ہے، جو رب کی پکڑ کا ہے. تو اللہ کے قانون کبھی بدلا نہیں کرتے، اللہ اپنے قانون کو کبھی بدلا نہیں کرتا. ہم جو سلوک اسلام کے ساتھ کریں گے، ہم جو سلوک قرآن کے ساتھ کریں گے، ہم جو سلوک آمینہ کے لال علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کے ساتھ کریں گے، وہی رب ہمارے ساتھ سلوک کرے گا. اور یاد رکھیں، اللہ رب العزت نے ہمارے سامنے مثالیں بیان کی ہیں، بگڑے ہوئے لوگوں کی کہانی موجود ہے. بتاؤ تم سے پہلے اس زمین پر کتنے لوگ رہتے تھے، کیسے کیسے لوگ تھے. فَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ. تمہیں یاد ہے اس زمین پر قوم عاد بھی تھی، تمہیں یاد ہے اس زمین پر قوم ثمود بھی تھی، تمہیں یاد ہے ان کے ساتھ کیا ہوا تھا جب انہوں نے رب کی زمین پر اپنے نظام نافذ کرنے چاہے، جب انہوں نے رب کی زمین پر شرک کیا، جب انہوں نے رب کی زمین پر غیر اللہ کو پکارا، جب انہوں نے رب کی زمین پر گناہ عام کیے، رب نے تباہ کر دیا. سخر علیہم سبع لیال وثمانیۃ ایام حسوما. آج ہم گانے سنیں، فلمیں دیکھیں، زناکاریاں ہوں، نشہ ہوتا پھرے، عشق و مشوقی کے کھیل کھیلے جائیں، تباہی نہ آئے، بربادی نہ آئے، اللہ کا قانون نہیں ہے. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. یاد کرو وہ لشکر ہاتھی والا، رب نے ان کو تباہ کر دیا. الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد الذين تغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب.
कुरान पढ़ रहा हूँ, कोई कवाली नहीं कुरान पढ़ रहा हूँ, कोई गाना नहीं कुरान पढ़ रहा हूँ, कोई मुसीकी नहीं कुरान पढ़ रहा हूँ, तो अल्लाह का कलाम है, किसी कवैये का नहीं, किसी मिरासी का नहीं, किसी बांड का नहीं। मगर दुख होता है, कवालियाँ याद है, गाने याद है, दुख होता है, शेर याद है, इश्को मशूकी याद है, अल्लाह का कुरान याद नहीं। 30वां पारा है, सूरत अल फजर है, अल्लाह कहते हैं याद करो तुमसे पहले कितने लोग रहते थे, हमने उनके साथ क्या सलूक किया, कहां गया नमरूद, कहां गया फिरौन, इतने बड़े बड़े लोग जब रब की बगावतें करते थे, रब ने उनको सफ़े हस्ती से मिटा दिया। ऐनाबा जहल, ऐनाबा लहब, अबू जहल कहां है, अबू लहब कहां है। जाओ सऊदी अरब के अंदर मदाइन सालिहा के इलाके देखो, इतने बड़े बड़े दरवाजे, इतने बड़े बड़े उनके प्याले रब ने तबाह कर दिए, खजूर के तनों की तरह मरे पड़े थे। याद करो कौमे लूत को, जिन्होंने गंदा खेल खेला, रब ने उनको कैसे मारा, जमीन से उठाए गए और आसमान की बुलंदियों पे ले जाए गए और फिर जमीन पे दे मारे गए, इतने जमीन में दनसाए गए कि नीचे से पानी निकल आया। कहां है कौमे शुएब, कहां है ये लोग दुनिया के अंदर अपने आप को चौधरी समझने वाले, नंबरदार समझने वाले, तबाह हो गए, बर्बाद हो गए। कद खलत मिन कबलिकुम सुनन फसीरु फिल अर्दि फंदुरु कैफा काना अकीबतुल मुकद्दिबीन। याद रखो, जुर्म तुम भी करोगे, गुनाह तुम भी करोगे, नाफरमानी तुम भी करोगे, हम तुम्हें भी सजा देंगे, हम तुम्हें भी बतला देते हैं। वसकंतुम फी मसाकिन الذين ظلموا انفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الامثال। तरला करता हूँ, वक्त निकाल के नावल न पढ़ना, डाइजेस्ट न पढ़ना, फिल्में न देखना, गाने न सुनना, ट्विंकल ट्विंकल न करना, सूरत इब्राहिम का मुताला करो। अल्लाह कहते हैं तुमसे पहले आखिरी रुकू है, आखिरी रुकू सूरत इब्राहिम का। लोग इसी जमीन पर रहते थे, ये बड़े बड़े जो पहाड़ हैं, बड़े बड़े पहाड़ इस बात का सबूत पेश करते हैं, और बड़े बड़े टीले इस बात का सबूत देते हैं कि यहाँ कौमें बसती थी, रब ने उनको तबाह कर दिया।